बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, रात गए कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स और कुछ इनसाइड डिटेल्स हैं जो इस जानिब बड़े वाज़े इशारे दे रही हैं कि इमरान खान जीत के काफ़ी करीब पहुंच चुके हैं। इस वक्त जारी बात है, इम्पोर्टेड हुकूमत की पॉलिसीज़ हो जाएं या दीगर जितने अवामिल हो रहे हैं, सोशल मीडिया पर अवाम का रद्द अमल है, पाकिस्तान के जो साबका फौजी अफसरान हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं, ये सब कुछ एक प्रेशर ज़रूर बिल्डअप कर रहे हैं इस इम्पोर्टेड हुकूमत पर और बहुत से फैसलों पर नजर सानी अब करना शुरू कर चुके हैं बहुत से मुक़्तदर हलक़े। और इस हवाले से अंदर खाते कुछ डील्स, अंदर खाते कुछ मुज़ाकरात और कुछ बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, उनकी बाज़गश्त चल रही है। इस वक्त मैं आपको ये बता सकता हूं कि जो सूरत हाल बन चुकी है, अगर आप देखें कि पूरे का पूरा जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, अगर उसे ऑब्जर्व करें तो पोलराइजेशन अपने उरूज पे है। इमरान खान की मकबूलियत कम होने का नाम नहीं ले रही। जितने इक़दामात किए, ऑडियो वीडियो लीक से लेकर जितनी इन्होंने कोशिशें की, वो सारी वापस इनके उल्टा गले पड़ गईं। और ये चाहे फरा गोगी, बुशरा बीबी, ये तमाम तर चीज़ें करते रहें, सबूत इनके पास नहीं है, वरना ये अभी तक केसेस कर चुके होते। तो इन्हें मजहब दीगर हर तरह का हरबा इनका नाकाम हुआ और अब जो अवाम है वो बहुत गुस्से में है। अवाम की नब्ज़ अब अगर पड़ी जाए, पहले तो सिर्फ इम्पोर्टेड हुकूमत और एक रिजीम चेंज का गुस्सा था, अब अपने अपने लाले पड़ गए हैं खाने के, दो वक्त की रोटी के लाले पड़ चुके हैं और अवाम के साथ जो जुल्म हो रहा है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। एक तो ये कि 26 मई को जब इमरान खान साहब ने अलग सुबह अचानक अपना लॉन्ग मार्च ख़त्म करने के बाद उन्होंने वापस पेशावर का रुख किया, तो बहुत से लोग उस वक्त हैरान भी हुए। उस वक्त बहुत सी बातें सामने भी आईं और बहुत सी चीज़ें हमने अपने चैनल के ज़रिए आपके सामने भी रखी। और उसके बाद अब अगर देखा जाए कि इमरान खान साहब की पॉलिसी क्या है, तो उन्होंने अपनी तमाम तर उम्मीदें पाकिस्तान की आला अदलिया से लगाई हुई हैं। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट से इस वक्त उन्होंने अपनी तमाम तर जितनी उम्मीदें हैं वो उनसे मंसूब कर ली हैं और वहाँ उनकी जमात ने उनके एहतजाज के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दरख्वास्त भी दे रखी है। अब एक जानिब तो ये सब कुछ है, तो यहाँ पर बज़ाहिर तो लग यही रहा है और सूरत हाल को अगर एनालाइज़ किया जाए कि पिछली दफ़ा सिक्योरिटी इदारे जो हैं उनकी तरफ से एहतजाज को बज़ोरे ताकत कुचल दिए जाने के बाद खान साहब ने अब किसी पर ट्रस्ट ना करने का फैसला किया और सुप्रीम कोर्ट से और पाकिस्तान की आला अदलिया से और वो दरवाज़ा जो है वो खटखटाने का फैसला किया। अब पीटीआई क़यादत जो है, एक जानिब तो ये तमाम तर चीज़ें हो रही हैं और लॉन्ग मार्च जो कि 6 दिन की डेडलाइन भी ख़त्म हो चुकी है। बहुत से लोगों के ज़हनों में सवाल है कि खान साहब अगली लॉन्ग मार्च की कॉल क्यों नहीं दे रहे और लॉन्ग मार्च 2 जो है उसे फ़िलहाल क्यों आपने बिल्कुल कल कोर कमेटी के इजलास में भी ये बात सामने आई कि उस पर अभी आगे कुछ नहीं किया जाएगा, सही वक्त आने पर हम देखेंगे। अभी लॉन्ग मार्च 2 का कोई फैसला या कोई इम्कान भी नज़र नहीं आ रहा। अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि ये जितनी चीज़ें इस वक्त चल रही हैं, इस हवाले से हमारे पास जो डिटेल्स पहुंची हैं वो ये हैं कि, और कुछ सोर्सेज के दावे हैं कि ये सब कुछ टाइम टेकिंग टेक्निक्स के तौर पर हो रहा है और मामलात बैक डोर पर कहीं और तय हो रहे हैं। यानी कि कहीं और ये मामलात इस वक्त तय हो रहे हैं और बैक डोर चैनल्स जो हैं वो इस वक्त खुले हुए हैं, अभी तक वो बंद नहीं हुए। चाहे जितनी मर्जी इस वक्त पोलराइजेशन हो जाए, चाहे जितने मर्जी कशीदगी हो जाए, बहुत से राब्तों के चैनल्स अभी भी एस्टैब्लिश्ड हैं। अच्छा, अब मैं आपको ये बता दूं कि एक बात तो इस वक्त तय हो चुकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 25 मई को लॉन्ग मार्च शुरू होने के वक्त से ही पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के साथ राब्तों में है और एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से खोला गया ये चैनल इमरान खान को ये यकीन दहानी करवा कर के असम्बलियाँ तहलील करके नए इंतखाबात करवाने की तारीख का ऐलान जल्द कर दिया जाएगा और बग़ैर धरने के लॉन्ग मार्च ख़त्म करने पर इमरान खान को राज़ी कर लिया गया था। उन्हें बहुत सी गारंटीज़ दी गई थी और बहुत से ऐसे लोगों को इसमें शामिल किया गया था जो कि गारंटर के तौर पर बड़े ट्रस्टेड लोग थे और खान साहब उनकी बात को
نگیٹ نہیں کر سکے. لیکن اس کے بعد سے معاملات غالباً ایسا لگ رہا ہے کہ خان صاحب کی خواہش کے مطابق 100% نہیں چل رہے. اب ذرائع نے اس وقت یہ بات بتائی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کے مقتدر حلقے جو کہ اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے درمیان اختلاف کی ایک وجہ پارلیمان میں واپسی کے لیے استعفے واپس لینے اور اسمبلیاں جو ہیں وہ تحلیل کر کے نئے انتخابات کی تاریخ کے حوالے سے مین ایشو ہے. پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان اس کی قومی اسمبلی میں واپسی سے پہلے ہو، یعنی کہ آپ انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں، اس کے بعد پی ٹی آئی واپس اسمبلی میں آئے، آئینی اصلاحات بھی ہو جائیں، ہر چیز ہو جائے اور تمام تر معاملات طے کر کے فری اینڈ فیئر الیکشنز کی طرف جایا جائے. جبکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس وقت یہ چاہتی ہے کہ چیزیں متضاد سمت میں چلیں، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف پہلے پارلیمان میں واپسی کرے اور اس کے بعد پھر انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جائے. اب خان صاحب کو یہاں پر ڈر یہ ہے کہ اگر وہ الیکشن کی تاریخ لیے بنا واپس پارلیمان میں چلے گئے تو یہ معمول کی صورتحال بن جائے گی اور حکومت کو اپنا وقت مکمل کرنے کی ایک لیجیٹیمیٹ ریزن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے پرووائڈ کی جا سکتی ہے. اور اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اہم ترین رہنماؤں کے بیک ڈور رابطے نہ صرف حکمران جماعت بلکہ پاکستان کے مقتدر حلقوں کے ساتھ اس وقت جاری بھی ہیں. اور تاہم چونکہ ان تینوں فریقین کے درمیان چاہے یہ امپورٹڈ حکومت ہو، چاہے نیوٹرلز ہوں یا پھر چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو، ان تینوں سٹیک ہولڈرز کے اندر جو سب سے بڑا ایشو اس وقت آ رہا ہے مذاکرات میں وہ اعتماد کے فقدان کا ہے. اور اس لیے انتہائی اہم ترین شخصیات بطور گرنٹر بھی موجود ہیں. ابھی تک وہی معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں جو لانگ مارچ کے دنوں میں آپ نے سنے تھے. اب حکومتی اتحاد جو ہے اس نے بھی اسی لیے راجہ پرویز اشرف کو بتا دیا ہے کہ آپ نے کسی کا استعفیٰ منظور نہیں کرنا، اور انہوں نے پہلے فیصلہ کر لیا تھا کہ عمران خان صاحب کی جماعت کے کچھ لوگوں کے ہم استعفے منظور کر لیں گے. شاہ محمود قریشی، شیری مزاری اور فواد چودھری نے ایوان میں کھڑے ہو کر اعلان کیا تھا کہ ہم استعفے پیش کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے استعفے منظور نہ کرنے کا پیغام بھی اسپیکر کو پہنچا دیا گیا ہے، کیونکہ اگر واپس آئے تو سب آئیں گے اور حکمران اتحاد یہ نہیں چاہتا کہ چیزیں پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جائیں. اب پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی کے استعفے قبول نہ کرنے کا حکومت کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے، اور اس وقت شہباز شریف کی حکومت بہت زیادہ پریشر میں بھی ہے اس وجہ سے. لیکن اس کے باوجود وہ یہ بہت بڑا رسک لے رہے ہیں، اور ظاہری بات ہے اس میں بہت سی گارنٹیز بھی ہیں اور اس میں بہت سے گارنٹرز جو ہیں وہ بھی ڈالے گئے ہیں. اور شہباز حکومت کے لیے رسک یہ ہے کہ اگر وہ حکومت نہیں چھوڑتے تو obviously دو بندے ادھر ادھر کر کے آرام سے شہباز شریف کو صدر مملکت اعتماد کے ووٹ کا کہیں گے، اور اس کے بعد شہباز شریف بھی اسی گڑھے میں گر جائیں گے جو انہوں نے عمران خان کے لیے کھودا تھا. اب یہاں پر دو چیزوں پر اتفاق ہو چکا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک تو انتخابات قبل از وقت ہوں گے، ان کی تاریخ کا اعلان ہوگا، اسمبلیاں تحلیل ہوں گی، موجودہ امپورٹڈ حکومت اپنی مدت پوری نہیں کرے گی. دوسرا، پاکستان تحریک انصاف اسمبلیوں میں واپس جائے گی. ایک ون ون سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے. ایشو جو آ رہا ہے جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ کون سا ایونٹ پہلے ہوگا، اس پر اس وقت بہت زیادہ ایشو ہے. اینڈ دا اونلی ریزن از کہ اعتماد کا بہت زیادہ فقدان ہے. آپ جتنا سوچ سکتے ہیں اس سے بھی زیادہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ اس وقت موجود ہے، اور امپورٹڈ حکومت گھبرائی بھی ہوئی ہے اور وہ کمزور بھی ہیں اس وقت، اور انہوں نے اپنے جو صحافی ہیں انہیں بھی ایکٹیو کیا ہوا ہے. نجم سیٹھی صاحب نے بھی حملہ کرنا شروع کر دیا، نہ صرف پاکستان کے مقتدر حلقوں پر بلکہ پاکستان کی عدلیہ پر بھی، کیونکہ یہ دونوں سٹیک ہولڈر اس وقت قبل از وقت انتخابات کی طرف جا رہے ہیں اور پریشر بلڈ اپ ہوتا جا رہا ہے. ایکس سروس مین نے یہ بات بڑی واضح کر دی خان صاحب کے لیے بھی، اور انہوں نے یہ بات انکشاف کیا کہ جنرل باجوہ نے ہم سے کہا تھا کہ 90 دن میں الیکشن کروا دیں گے، تو آپ کا وعدہ کہاں پر گیا؟ اب جو نجم سیٹھی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان کو ناکام ریاست بننے سے بچانا ہے تو اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کی مداخلت کو روکنا ہوگا، اور ان کی غیر جانبداری کی وجہ سے عوامی مقبولیت کھو دینے سے پہلے ایک باری اور لینا چاہتی ہیں. اور یہ تمام تر چیزیں ان کے حوالے سے حملہ آور ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور یہی بات اس وقت کر رہے ہیں کیونکہ obviously پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اچھا اب ایک اور چیز آپ سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی کے لیے بہت سے رسک ہیں اس ڈیل میں، لیکن سب سے زیادہ رسک جو ہیں وہ امپورٹڈ حکومت کے لیے ہے، اور امپورٹڈ حکومت بھی اس وقت ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یعنی کہ تینوں سٹیک ہولڈر، نیوٹرلز، امپورٹڈ اور پی ٹی آئی، یہ تینوں ایک دوسرے
دوسرے پر ٹرسٹ نہیں کر رہے, نہ ہی نیوٹرلز پر پی ٹی آئی کمپلیٹلی ٹرسٹ کر رہی ہے, اور نہ ہی امپورٹڈ جو ہے وہ پی ٹی آئی پر ٹرسٹ نہیں کر سکتا. تو یہ ایک بالکل کوئی بھی کسی کو ٹرسٹ نہیں کر رہا, اور اس میں آبویسلی پھر بہت سے گارنٹرز کو شامل کیا گیا ہے, بہت سے لوگوں کو شامل کیا گیا ہے, اور بہت سی چیزیں جو ہیں وہ اس وقت بیک ڈور چل رہی ہیں, اور یہی اطلاعات ہمیں موصول ہو رہی ہیں کہ ممکنہ طور پر حالات قابو میں آئیں گے, اینڈ دیٹ از دی اونلی ریزن. کل مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی اس خبر کی, پھر میں نے کچھ لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کی, بڑے ٹاپ کے پی ٹی آئی کے بھی اور مقتدر حلقوں کے بھی, تو بہت سی چیزیں واضح ہوئیں, کرسٹل کلیئر ہوئیں کہ کیوں خان صاحب ٹائم دے رہے ہیں, اور ابھی جو لانگ مارچ 2 ہے اس کی تاریخ نہیں دے رہے, آل دو سپریم کورٹ نے اپلیکیشن واپس کر دی ہوئی ہے, تو اب اس کے بعد وہ آ سکتے تھے, لیکن وہ ابھی بھی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, آرام سے اپنی سیاسی چالیں چل رہے ہیں, اور بالکل بھی کوئی پولیٹیکل غلطی خان صاحب اس وقت کرنے کے موڈ میں نہیں ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.